अस्सलाम वालेकुम सर, डियर व्यूअर, मैं हूं मोहम्मद सफदर और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल स्क्वाड टैलेंट शो देख रहे हैं। और आज का जो टॉपिक है वो मेरे पास जुदाई, मिलन और मोहब्बत में जो लोगों की ख्वाहिश होती हैं। और वही बात है कि मुझसे पहले की मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। वही है। कभी बेखुदी तो कभी इंतजार, कभी बेखुदी तो कभी इंतजार। मोहब्बत भी क्या चीज होती है यार, मोहब्बत भी क्या चीज होती है यार। आँखों में नींदें न दिल में करार, आँखों में नींदें न दिल में करार। मोहब्बत भी क्या चीज़ होती है यार। अ, मोहब्बत का एक फ़लसफ़ा है। जिस तरह मोहब्बत का जाम भर जाता है तो वहाँ से इश्क शुरू हो जाता है। लेकिन इश्क की जो दास्तान है इकबाल के यहाँ और गालिब के यहाँ, आज का मेरा कंटेंट है कि मोहब्बत में जो मिलते हैं। तो मेरा एक दोस्त था, उसकी पहली मिसाल मैं देना चाहता हूँ कि वो जो है किससे मोहब्बत करता था और बड़ा तड़पता था। तो उसे जब चीज़ मिल जाए, जब आप कुर्बानी का बकरा हलाल कर लेते हैं, कुर्बानी खा लेते हैं या कोई चीज़ आपको मिल जाती है, तो वो आपकी ख्वाहिश पूरी हो जाती है। तो गालिब के यहाँ जो है मैंने यहाँ पे उसका पढ़ा है कि हिजर में वसाल यार के मज़े लिया करो। और वो यहाँ तक भी लिखते हैं कि कल्ब में जो है वसत हो तो बंदा कलियों से भी जो है इश्क करता है। वही वली दगनी वाली बात है। यहाँ पे अ, इकबाल का एक शेर है, लेकिन उससे पहले कि जुदाई का फ़लसफ़ा इकबाल का मैं पेश करना चाहता हूँ कि इंसान की जो हैसियत है, जो खुदी की हैसियत है, वो इंसान की मिसाल एक कतरे की है। कतरा जो है अपनी हैसियत, अपनी स्टेट्स खुद ही बरकरार रखता है। जब आसमान से वो गिरता है तो वो खुद ही बरकरार रखता है। तो ये जुदाई का फ़लसफ़ा है, ये जुदाई है। तो ये जुदाई का फ़लसफ़ा, इस पे मुख्तलिफ शेर कहूँगा। यहाँ पे जो है ये कतरा जो है अपनी हैसियत रखता है, किसी का मोहताज नहीं होता, किसी के दर पे नहीं जाता। इसकी अपनी स्टेट होती है, इसकी अपनी हुकूमत होती है। ये कतरा जो है ये अब आज़ाद होता है, इसका ज़हन आज़ाद होता है। ये खुला आसमान से जो है जब कतरा गिरता है, तो जब कतरा जो है आसमान से गिरता है, ये कतरा समंदर जो है इसके अंदर जब चला जाता है कतरा, तो ये अपनी हैसियत खो देता है और ये जो है अपने आप को समंदर के हवाले कर देता है। पहले इसकी खुदी थी, अब ये बेखुदी की ज़िंदगी बसर कर रहा है। इस तरह बहुत से लोग जो है आज़ाद ज़हन होता है तो वो बड़े बड़ों के ग़ुलाम हो जाते हैं। तो ये कतरा अपना स्टेट्स खो देता है और समंदर इसको अपने अंदर दबोच लेता है और यहाँ से ये मिलन शुरू हो जाता है। तो ये मिलन जो है, ये कतरा अब पानी के अंदर चला जाता है और हज़ारों करोड़ों कतरे जो है समंदर के अंदर हैं और ये पानी बहता रहता है। और ये कतरा इससे निकलना चाहता है, लेकिन उसको जो है लहरों के ज़रिए वो निकलना चाहता है, आज़ादी चाहता है, लेकिन जो है उसको जुदाई के लिए जो है नहीं छोड़ती, पानी उसको नहीं छोड़ता और अपने अंदर दबोच लेता है। तो इसकी स्टेट्स जो है ये ग़ुलामी की ज़िंदगी बसर कर लेता है, ये ज़िंदगी भर समंदर का ग़ुलाम हो जाता है। और ये कतरा जो है इसकी मिसाल, और पहले जो कतरा था ये जो है जुदाई है। ये जुदाई में इंसान की और बाद में जो है इसका मिलन जो है, मिलाप जो है, ये जो समंदर है ये इसका मिलाप है। तो इसकी तशरीह मैंने इस शार्ट अल्फाज में कर ली है और इस पे इकबाल ने कई शेर कहे हैं। तो इकबाल ने इसी शेर को जो है अल्लामा इकबाल का जो शारा होता है, शेख अब्दुल कादिर जिलानी का जो फ़लसफ़ा था उसी की तरफ है, मौलाना रूमी का जो फ़लसफ़ा था उसी की तरफ है। इस तरह जो है बड़े-बड़े जो तसव्वुफ़ वाले गुज़रे हैं, उनका जो इश्क में रात में तड़पते थे, तो उनकी जो जुदाई है, उसकी जो शम्मा की जो रोशनी और उसकी जो आंसू जो निकलते। तो यहाँ पे अल्लामा इकबाल ने जो है अच्छा, नावलों में भी इसका ज़िक्र है, कई नावल खुदा और मोहब्बत में भी है और उसके अलावा ये अब्दुल्ला में भी है। परिज़ाद ड्रामा अगर आप देखें तो वहाँ पे जो है जायदादों और उसकी जो पूरी उन्होंने इंसानियत का एहसास, और जो जिस तरह जाहिल माशरा मटेरियलिज़्म की तरफ जाता है और उसको लड़की को जो है मटेरियलिस्टिक्स और फिर वो सच्ची मोहब्बत की तरफ जो है बड़ा उसका पछतावा होता है। तो परिज़ाद ड्रामे भी इसकी झलक दिखाई देती है और कई उससे और भी ड्रामे हैं। इसको इंडिया की फ़िल्म डर में भी है इसकी हैसियत। तो इल्हाम इकबाल कहते हैं कि उसके अशार आप सुनें
کہ عالم سوز و ساز میں وصل سے بڑھ کر ہے فراق، عالم سوز و ساز میں وصل سے بڑھ کر ہے فراق، وصل میں مرگ آرزو ہجر میں لذت طلب. یعنی جو ہے لامتناہی آپ کی خواہشوں کا جو سلسلہ ہے، جب آپ کسی سے ملتے ہیں تو وہاں سے جو آپ کی خواہشیں ختم ہو جاتی ہیں، پھر آپ دوسرے کو چاہتے ہیں، تیسرے کو، جو آج کل کی بنسپتی عشق جو اور محبت جو چل رہی ہے. تو یہ جو ہے ناپائیدار ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ فراق جو جدائی جو ہے، یہ جو سچی محبت سچا فلسفہ ہے. پھر کہتے ہیں عین وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا، عین وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا، گرچہ بہانا جو رہی میری نگاہ بے ادب. پھر آگے علامہ اقبال کہتے ہیں کہ گرمی آرزوئے فراق، شورش ہائے ہو فراق، موج کی جستجو فراق، قطرے کی آبرو فراق. کہ جو انسان کے اندر، سینے کے اندر جو گرمی ہے، تپش ہے، جو شعلے ہیں، جو فراق میں عاشق فریاد کرتے ہیں، وہ بھی فراق چاہتے ہیں. اور جو ہے قطرہ بھی، جو جس کی مثال میں دے چکا ہوں، یہ بھی جدائی چاہتا ہے سمندر سے. تو ہماری آہیں بھی جو ہے جدائی چاہتی ہیں. تو علامہ اقبال نے اسی کو جو فلسفہ کو جو مولانا رومی اور شیخ عبد القادر کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اسی کشمکش میں گزری ہیں میری زندگی کی راتیں، کبھی پیچ تاب رومی کبھی پیچ تاب رازی. اور اس کے علاوہ جو ہے یہاں تک بھی اقبال کا جو ہے لیلا بھی ہو محمل میں تو محمل نہ کر قبول، لیلا بھی ہو محمل میں تو محمل نہ کر قبول. اس کی اس طرح نہ کر قبول جو ہے اس کی ایک طرح غزل ہے. پھر اس کو غالب نے اپنے اس میں شام کے وقت محبوب کی جدائی، جس طرح ناصر کاظمی پہ اداسی چھائی رہتی تھی، تو غالب کہتے ہیں کہ یوں خوں جوئیں خوں آنکھوں سے بہنے دو کہ شام فراق، میں یوں سمجھوں گا کہ شمع دو فرزاں ہو گئی. کہ میری آنکھوں سے جو آنسو نکلتے ہیں تو محبوب میرے پاس ہے، تو جو ہے اس کو جو ہے گھر تک میں لے جانے کے لیے جو ہے میرے جو آنسو ہیں یہ چراغ بن جائیں گے اور اس کے لیے روشنی کا سبب کریں گے. تو وہ غالب کا یہ ہے. اور علامہ اقبال نے اس کو دوسری جگہ اس طرح بیان کیا کہ عشق سے مستراب سے نغمہ تار حیات، عشق سے نور حیات، عشق سے تار حیات. اس کے علاوہ جو ہے علامہ فیض احمد فیض نے جو ہے اس کو اس طرح پیش کیا ہے کہ نہیں، احمد فراز نے جو ہے جدائیاں ہوں تو ایسی ہوں کہ عمر بھر نہ ملیں، فریب دو تو ذرا سلسلے بڑھا کے مجھے، جدائیاں ہوں تو ایسی ہوں کہ عمر بھر نہ ملیں، فریب دو تو ذرا سلسلے بڑھا کے مجھے. آج کل جو میرے ایک اسٹوڈنٹس کہہ رہے تھے، آج کل جو مغربی جن لوگوں کا ذہن ہے، جن کی ذہن میں امیجنری اور تصویر جو بنی ہوئی ہے ٹی وی پہ، خاص کر کے جو میڈیا ہے، اس میں جو ہے محبت جو ہے وہ خواہشات کی طرف لے جاتی ہے اور وہ آخر میں تباہی کا سبب بنتی ہے. شارٹ کٹ. تو یہی اقبال نے کہا تھا کہ شورش ہائے ہو فراق، گرمی ہائے ہو فراق، موج کی جستجو فراق، قطرے کی آبرو فراق. غالب نے اس کو ایک اور جگہ یوں بیان کیا ہے کہ دل میں ذوق وصل یار تک باقی نہیں، آگ اس گھر کو لگی ایسی کہ جو تھا جل گیا. اور اس کو جو ہے پریزاد ڈرامے میں جو ہے اس کا عشق کا جدائی کا فلسفہ پریزاد نے اپنی محبت کو اس طرح پیش کیا کہ آہ کو چاہیے ایک عمر عصر دراز ہونے تک، کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک. آہ کو چاہیے ایک عمر عصر دراز ہونے تک، کون جیتا ہے تیری زلف کو سر ہونے تک. ہم نے مانا کہ تغافل نہ کریں گے لیکن ہم خاک ہو جائیں گے تجھ کو خبر ہونے تک. شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سر ہونے تک. غالب کی پوری غزل ہے. تو یہ اور اس کے علاوہ یہاں پہ جو ہے عاشقی صبر طلب اور تمنا بیتاب، دل کا کیا رنگ کروں خون جگر ہونے تک. غالب نے اس کو یہاں تک کیا کہ عاشق عشق میں جو ہے وہ ان کو تڑپ اچھی لگتی تھی، جدائی، بے قراری، یہ جو ہے جہاں تک قطرہ جو ہے یہ تڑپتا رہتا ہے. تو یہ جو عشق کا فلسفہ، یہ جدائی جو ہے یہ برقرار رہتی ہے. دس از مینٹینس. اور سوز جو ہے یہ زندگی کا اقبال نے بہت زیادہ پیش کیا ہے. اور غالب نے اس کو ایک اور شعر میں بھی یوں بیان کیا ہے کہ
مجھے یاد آ رہا ہے کہ دیا وہ مزہ تڑپنے کہ یا رب میرے دونوں پہلوؤں میں میرا دل بے قرار ہوتا، یہ مسائل تصوف تیرا یہ بیان غالب، ہم تجھے ولی سمجھتے تو جو وعدہ خوار نہ ہوتا، یہ نہ تھی ہماری قسمت میں وصال یار ہوتا، اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا، تیرے وعدے پہ حبی جیم کہ خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا، کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے تیز نیم کش کو یہ خلش کہاں سے ہوتی جو جگر کے پار ہوتا۔ تو بہت زیادہ ہو کہ کیونکہ مرگ غر کے دریا، نہ کبھی جنازہ ہوتا نہ کہیں مزار ہوتا، یہ مسائل تصوف تیرا یہ بیان غالب، ہم تجھے ولی سمجھتے تو جو وعدہ خوار نہ ہوتا۔ تو یہ جو جتنی کتنی غزلیں ہیں، میرا کہنے کا سارا نچوڑ یہ ہے کہ جدائی جو ہے مولانا رومی، شیخ عبدالقادری اور اس کا جو فلسفہ علامہ اقبال نے جو اپنی لائف میں، اقبال کی اگر لائف آپ دیکھیں تو اس نے 3 شادیاں کی ہیں، لیکن اس کو جو ہے لوگوں نے بھی ورغلایا۔ اس نے جو ہے فلسفہ اپنی پریکٹیکل لائف کو جو دیکھ کر اس نے کہا کہ یہ جو ملن ہے اس میں مصیبتیں ہیں، اس میں جو مصیبتیں اور سچا جو عشق ہے جدائی میں جو ہے محبوب کو خدا کی خاطر چھوڑ دینا، ان کے ہاں جو ہے علامہ اقبال نے جو ہے اپنی پریکٹیکل لائف میں جو ہے اس کو جدائی کو زیادہ ویلیو دی۔ اس لیے غالب نے بھی جو ہے غالب کے جو اشعار میں نے پیش کی ہیں، فراز کے، غالب کے اور زیادہ علامہ اقبال کے ہیں، تو یہ بہت زیادہ جو ہے جدائی کو اس نے فوقیت دی ہے۔ ملن جو ہے یہ تھوڑی دیر کے لیے ہے، کیونکہ حضور کا طریق دیکھیں تو اس کے ہاں بھی جو ہے اپنی لائف غم میں جو انہوں نے غار حرا میں اپنی لائف گزاری، اور زندگی جو ہے غم میں جو ہے زیادہ پائیدار ہوتی ہے۔ تو غالب نے غم کا بھی بڑا پہلو ہے، اور اس کے علاوہ جو وہ تڑپ خدا کے عشق میں جو ہے موسیٰ کو جو ہے کوہ طور پہ لے گیا، اور خدا کے جلوے اور سچے عشق کی جو تڑپ تھی، جو بے قراری تھی، تو یہی جدائی اور اس کی ملن اس کو دیوانہ بناتی۔ تو یہاں پہ جو ہے میں نے آج فلسفہ پیش کیا، تو آج اس کو اچھے اچھے ڈراموں فلموں میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ناپائیدار محبت اور سچی محبت، اور میں نے جو ہے جدائی کا فلسفہ، ملن کا فلسفہ آپ کے سامنے پیش کیا۔ تو آپ لوگ کومنٹس ضرور دیں، اور آپ لوگ میرا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں،